خاندان زہرا بلند ترین نعرے صلوات پڑھیں سر. بارہویں امام کی بارگاہ میں بلند آواز سے صلوات پڑھیں سر. اپنی گفتگو کا آغاز کرتا ہوں. آنکھوں میں جاگتا ہے صدا غم حسین کا, آنکھوں میں جاگتا ہے صدا غم حسین کا, سینے میں سانس لیتا ہے ماتم حسین کا. آنکھوں میں جاگتا ہے صدا غم حسین کا, آنکھوں میں جاگتا ہے صدا غم حسین کا, سینے میں سانس لیتا ہے ماتم حسین کا, سینے میں سانس لیتا ہے ماتم حسین کا. تو مٹی میں مل گئے ہیں ارادے یزید کے, مٹی میں مل گئے ہیں ارادے یزید کے, لہرا رہا ہے آج بھی پرچم حسین کا. مٹی میں مل گئے ہیں ارادے یزید کے, لہرا رہا ہے آج بھی پرچم حسین کا. آنکھوں میں جاگتا ہے صدا غم حسین کا, سینے میں سانس لیتا ہے ماتم حسین کا. مٹی میں مل گئے ہیں ارادے یزید کے, لہرا رہا ہے آج بھی پرچم حسین کا. تو جب سے حسین تم نے بسائی ہے کربلا, جب سے حسین تم نے بسائی ہے کربلا, جنت بھی آسمان سے آئی ہے کربلا. جب سے حسین تم نے بسائی ہے کربلا, جنت بھی آسمان سے آئی ہے کربلا. یہ شعر بطور خاص سماعت فرمائیں کہ 1400 سال پہلے 72 کے خون سے, 1400 سال پہلے 72 کے خون سے, 1400 سال پہلے 72 کے خون سے. ایک باواز بلند صلوات پڑھیں سر. جب سے حسین تم نے بسائی ہے کربلا, جنت بھی آسمان سے آئی ہے کربلا, 1400 سال پہلے 72 کے خون سے. ایک باواز بلند صلوات پڑھیں. اللہ ایک بلند ترین اور صلوات پڑھیں حضرات. اللہ پیارے نبی کا پیارا نواسا حسین ہے, ہم کیا ہیں انبیاء کا سہارا حسین ہے. ہم نے یہ کب کہا کہ ہمارا حسین ہے, ہر بن کے تم بھی آؤ تمہارا حسین ہے, ہر بن کے تم بھی آؤ تمہارا حسین ہے. کل کربلا کے دشت میں پہچانتے نہ تھے, اب سب یہ کہہ رہے ہیں ہمارا حسین ہے. کل کربلا کے دشت میں پہچانتے نہ تھے, اب سب یہ کہہ رہے ہیں ہمارا حسین ہے. اے غاصبین باغ فدق کے پجاریوں, کس نے یہ کہہ دیا کہ تمہارا حسین ہے, کس نے یہ کہہ دیا کہ تمہارا حسین ہے. تم ممبر پہ آ کے سید سجاد نے کہا, باد حسین نام ہمارا حسین ہے, باد حسین نام ہمارا حسین ہے. اور آخری شعر پیش کر دوں کہ سپاہ دین کی توحید آگہی کو سلام, کیا خدا نے بھی بندے کی بندگی کو سلام. سنو فرات کی لہروں سے آ رہی ہے صدا, علی کے لاڈلے پوتے کی تشنگی کو سلام. یزیدیت جسے صدیوں میں بھی نہ مار سکی, حسینیت تیرے اصغر کی زندگی کو سلام, حسینیت تیرے اصغر کی زندگی کو سلام. سپاہ دین کی توحید آگہی کو سلام, کیا خدا نے بھی بندے کی بندگی کو سلام. سنو فرات کی لہروں سے آ رہی ہے صدا, علی کے لاڈلے پوتے کی تشنگی کو سلام. یزیدیت جسے صدیوں میں بھی نہ مار سکی, حسینیت تیرے اصغر کی زندگی کو سلام. جہاں جہاں سے بھی جھولا گزر گیا تیرا, وہ راستہ ہے معزز اسی گلی کو سلام, وہ راستہ ہے معزز اسی گلی کو سلام. نہ جانے چھوٹے علی نے یہ کیا کیا رن میں, بطور خاص کہ نہ جانے چھوٹے علی نے یہ کیا کیا رن میں. شباب آج بھی کرتا ہے کمسنی کو سلام,
شباب آج بھی کرتا ہے کمسنی کو سلام، نہ جانے چھوٹے علی نے یہ کیا کیا رن میں۔ شباب آج بھی کرتا ہے کمسنی کو سلام، تو نجف کے شاہ نے کربو بلا کے شہ سے کہا، نجف کے شاہ نے کربو بلا کے شہ سے کہا، حسین میں بھی علی ہوں تیرے علی کو سلام۔ یا علی۔ اور آخری شعر، نجف کے شاہ نے، نجف کے شاہ نے کربو بلا کے شہ سے کہا، نجف کے شاہ نے کربو بلا کے شہ سے کہا، حسین میں بھی علی ہوں تیرے علی کو سلام۔ اور آخری شعر، ختم دعا کی، جس کو دیکھو وہی مقصود جلی ہوتا ہے، جس کو دیکھو وہی مقصود جلی ہوتا ہے، ہر بشر اپنے زمانے کا ولی ہوتا ہے، اس گھرانے کے بزرگوں کی کروں کیا مدحت، یہ وہ گھر ہے جہاں اصغر بھی علی ہوتا ہے، یہ وہ گھر ہے جہاں اصغر بھی علی ہوتا ہے، یہ وہ گھر ہے جہاں اصغر بھی علی ہوتا ہے۔ بابا سے بلند سلوات۔